لوگ انسانوں کا احساس پوری تو ہی بول رہا پتے میں انہیں بول رہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے کہہ دو کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میرا اتباع کرو میں حضور کا اللہ تمہیں محبوب کرے گا. بہت آسان نسخہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اوپر جتنا عمل ہو سکتا ہے عمل کرے اور جتنا اگر عمل نہ ہو سکتا اس کو پسندیدہ ضرور کرے پھر اللہ دل اسلام جس کو محبوب بنا لے اس کا ٹھکانے ہی کیا. بادشاہ کسی کو چاہنے لگے تو پھر پوچھنا چاہ سب چیزیں اس کے سامنے ہیں کہ میں میرے پیارا کچھ کیجیے تو کر رہا میں بیمار گئی مگر میں اس ساتھ شراب پر میں آیا ہوں. میری جو خاص ہے تم لوگوں سے کہ جتنا ہو سکے اللہ کا ذکر بہت کثرت کرتے ہیں جتنا اللہ کا ذکر ساتھ مسلمان کو کرتے رہو گے اتنا ہی دنیا دین دونوں کا بنا. صحابہ کرام کی محبت اپنے دل میں جگہ دو ان کے بڑے احسان ہیں. ذرا ذرا سی بات پوچھ کے حضور سے اور امت کے لیے رستہ بتا گئے سہولت بتا گئے. ایک صحابی حضرت ابو انہوں نے یہ کہا حضور سے کہ حضور نے دعائیں کی بتا دی یاد بھی نہیں ہوتی ایک دعا ایسی بتا دو کہ جو سب دعاؤں کو بات حضور صاحب ان کو میں تو ان کو بڑے ان کے لیے بڑی دعا کر رہا ہوں ساتھ ہے کہ مجھ جیسے ضعیف اور جو ہے کمزور کے لیے انہوں نے بہت ہی اچھا سوال کیا. حضور نے وہاں اللہ عمنی اسلم خیر ما صحابہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ خیر مستحاد کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا انسان ہو جائے گا بلا اللہ پڑھتے رہا ہوں. میں جس کو میں مطلب اس کا سمجھ رہا ہوں وہ تو مودی کے ساتھ سمجھے مختصر یہ ہے کہ حضور نے ان کو یہ دعا بتائی کہ تم جو دعا مانگو گے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہم تم سے وہ چیز مانگتے ہیں جو حضور نے مانگی اور اس چیز سے پناہ مانگتے ہیں جس سے حضور نے پناہ مانگا جس میں حضور کی ساری دعائیں آ گئیں. میں بھی اس دعا کا بہت ہی پابند بھی ہوں اور میں تو اہتمام کے میری ہر دعا کا جز بھی ہے. اس واسطے کی اتنی دعائیں حضور نے بتائی ہیں کہ ہم جیسے دعا پاک ان سب کا پر عمل کرنا بھی مشکل یاد کرنا بھی اور اس میں سب آگے دعا کرو گے اللہ چاہے مجھے بھی توفیق عطا فرمائے تمہیں بھی توفیق عطا فرمائے اتباع سنت کا جتنا اہتمام ہو سکے جتنا ہی جو ہے کامیاب ہو گئے اور بہت زیادہ کامیاب ہو گئے. اللہ نے خود فرما دیا اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو میرا اتباع کرو یعنی حضور کا اللہ تمہیں محبوب بنا دے گا. تم سمجھو کہ جب اللہ کی چاہو کسی کو محبوب بنا دے اس سے زیادہ فضیلت اور کیا ہوگی. جتنا ہو سکے اتباع کی کوشش کیجیے مگر یہ نہیں کہ ہر سنت تو عمل بھی کرو. عمل تو اس پر کیجیے جس پر چیز کی تمہیں طاقت ہو سمجھ گئے. کئی کی جن کا فاقہ کرنا یا ٹاٹ پر سونا یا پیٹ پر پتھر ماننا یہ لوگ ہاں یہ چیزیں ہمارے بس کی نہیں مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اس کو چیزیں یوں سمجھیں کہ یہ ہونے کی نہیں بلکہ یوں سمجھیں کہ ہم بیمار ہیں معذور ہیں جیسا کہ شکر کے بیمار کو مٹھائی سے روک دیں یہاں کے ڈاکٹر حکیم ایسے ہی سمجھیں کہ بھائی رغبت کی چیز ہے مگر ہم بیمار ہیں نہیں کر سکتے. بیت ہونا چاہے برکت کے واسطے ہو مگر کامیابی عمل پر ہو. مولوی یوسف صاحب کے پاس پرچے ہیں میرے معمولات کے اس میں لکھا ہوا کسی کو کیا کرنا چاہیے وہ تو کر لو جو پوچھ رہا ہوں مولوی محمود مولوی یوسف صاحب سے مولوی حاشم صاحب سے آپ پوچھ رہے ہیں. جتنا زیادہ ہو سکے اتنا عمل کرنا ہے. کلمہ طیبہ اور درود شریف کا سب حضرات بہت بہت اہتمام کریں. اس کے بعد بیت ہونے والے حضرات معمولات کا پرچہ مولانا یوسف صاحب سے لے لیں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.